बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल इस्लामिक फैक्ट्स पर आपका खैर मक़दम है। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही अहम और बहुत ही ख़ास होने वाली है, इसलिए वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, आज की इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा आखिर तक। बहुत ही अहम टॉपिक पर वीडियो है। जी हाँ दोस्तों, आइए जानने की कोशिश करते हैं मुफ्ती साहब के ज़रिए से कि मस्जिद अक़सा फ़िलिस्तीन पर मुसलमानों का हक़ है या फिर यहूदियों का। जी हाँ दोस्तों, ये 1-2 साल नहीं, 2-4 साल नहीं, बल्कि ग़ालिबन पिछले 100 सालों से फ़िलिस्तीनी मुसलमानों पर जो जबर व तशद्दुद और जो जुल्म व सितम किया जा रहा है, उसके ख़िलाफ़ कोई बोलने के लिए तैयार ही नहीं है। और ज़ालिम यहूद और इसराइल जुल्म व तशद्दुद किए जा रहा है, उसके ख़िलाफ़ कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। यहूदियों का ये दावा है कि फ़लस्तीन ये सरज़मीन हमारी है, हमारे आबा व अजदाद की सरज़मीन है, इसलिए इस पर हमारा हक़ है और हम इस पर अपनी हुकूमत करना चाहते हैं। आइए दोस्तों, देखते हैं, मुफ्ती साहब के ज़रिए से जानने की कोशिश करते हैं। मुफ्ती साहब आज हमें बतलाएँगे फ़लस्तीन की सरज़मीन के मुतालिक कि उस पर दरअसल हकीकत में हक़ किसका है, यहूदियों का है या फिर मुसलमानों का। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा आखिर तक और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो आपकी स्क्रीन पर रख रहे हैं। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि फ़िलिस्तीन के सरज़मीन पर हक़ किसका है, इसका ज़्यादा हक़दार कौन है। चलिए वीडियो आपकी स्क्रीन पर समाअत फरमाइएगा। मैं तमाम मुनसिफ लोगों से, इंसाफ पसंद लोगों से ये अपील करूंगा कि वो तारीख की सही सिमत में आएं और उस सिमत में आकर इंसाफ पसंद लोगों का साथ दें कि जिनके मुकद्दर में अल्लाह ताला ने फतह लिख दी है। यहूदियों का यह दावा है कि वो इजराइल की रियासत बनाकर दरअसल खुदा के वादे को पूरा कर रहे हैं। ये उनकी आबाई जमीन है जहां वो लौटे हैं और उन्हें यहां पर रियासत कायम करने का मुकम्मल हक है, यह उनका दावा है। आज मैं उस दावे को इंशाअल्लाह आप लोगों के सामने रखूंगा और इस दावे को समझने की कोशिश करूंगा कि इस दावे में कितनी सदाकत है, कहां तक ये क्रेडिबल है और इस दावे में कितनी क्रेडिबिलिटी हो सकती है, ये कितना अपीलिंग है। अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि जो लोग फलस्तीन और इसराइल के मसले पर ज्यादा गहरी नजर नहीं रखते हैं, वो इस बात के कायल हो चले हैं कि शायद यहूदियों का भी इस जमीन के ऊपर कोई हक होगा, इसलिए होना यह चाहिए कि वो और फलस्तीनी दोनों भाई भाई बनकर रहें और एक साथ अच्छे पड़ोसियों की तरह रहें। लेकिन जब हम इस दावे के ऊपर गौर करते हैं यहूदियों के, वो ये कहते हैं कि तौरात में बुक ऑफ जेनेसिस वर्स नंबर 3 to 5, इसमें अल्लाह ताला ने, खुदा ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक वादा किया है और वो वादा ये है कि इब्राहिम, मैंने ये इलाका जो मिस्र की नहर यानी दरियाए नील से लेकर दरियाए फुरात यानी इराक तक जाता है, ये पूरा का पूरा इलाका इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मैंने आपकी नस्ल के लिए लिख दिया है। इस दावे की बुनियाद पर यहूदी और सहयूनी आज ये समझते हैं कि फिलिस्तीन उनका हकीकी वतन है और इस वतन में हुकूमत उनकी होनी चाहिए, चूंकि यह खुदा का वादा है और वो खुदा के वादे को सच्चा करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हम इस दावे को देखें तो इस दावे के दरअसल 2 रुख हैं। एक रुख तो है कौमी, यानी यहूदी कौम को उसके आबाई वतन होने की बुनियाद पर यह हक है कि वो यहां पर रियासत की तश्कील करे। तो एक तो रुख यह है इस दावे का, और दूसरा रुख इस दावे का मजहबी है कि मजहबी बुनियादों पर यहूदियों को यह हक है कि वो इस जमीन के ऊपर अपनी रियासत कायम करें। तो हम दोनों रुख देखते हैं कि कौमी एतबार से क्या यह दावा सही है, कौमियत के एतबार से, या इसी तरीके से मजहबियत के एतबार से यह दावा कहां तक सही है। तो सबसे पहले हम कौमियत को ले लेते हैं। अगर यही दलील है कि चूंकि यहूद यहां आज से 2000 साल पहले बसते थे, इस वजह से यहूदियों की यह सरजमीन हो गई और इस वजह से यहूदियों को यहां पर अपना मुल्क कायम करने की इजाजत हो गई, तो यह दलील इसलिए दुरुस्त नहीं है कि यहूदी कोई पहली कौम नहीं है जो इस इलाके में बसी है। यहूदी भी बसे थे, लेकिन उनसे पहले 2 कबीले जो आज की तारीख में अरब कबीले कहलाते हैं, ये 2 कबीले यहूदियों से हजारों साल पहले से इस इलाके में रहते आए हैं। उनमें पहले कबीले का नाम है यबूस और दूसरे कबीले का नाम है कनान। तो यबूसी और कनानी दोनों कबीले इस इलाके के अंदर बसते आए हैं, उन्हीं की औलाद आज के मौजूदा फिलिस्तीनी है। बल्कि तौरात में यबूस का तस्करा आया है।
اسی طریقے سے یہودیوں کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ تورات میں بہت سی جگہ یروشلم کا تذکرہ آیا ہے، اس وجہ سے یروشلم ان کا ہونا چاہیے۔ اس کی جو اصل ہے وہ اورشالم ہے، اور اورشالم یبوس کے ایک بت کا نام تھا کہ جس کے نام پر یہ شہر بسا ہے۔ یروشلم کو اپنا سمجھنا اور اس نام کو زندہ رکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہودیوں سے بہت پہلے یبوسی ٹرائب قبیلہ یہاں پر آباد تھا، اور انہی کی نسل نے بعد میں اسلام قبول کیا، کنانیوں نے اسلام قبول کیا، آج جن کو ساری دنیا عربوں کے نام سے جانتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس علاقے میں کئی صدیوں کے بعد آئے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم آئے تو مجموعی اعتبار سے اس زمانے میں عمریں زیادہ ہوا کرتی تھی، تو ان کے یہاں پر قیام کی جو مجموعی مدت ہے، جو ٹوٹل پیریڈ ہے، وہ تقریباً 100 سال ہے۔ لیکن اس 100 سال کے عرصے میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملکیت میں اس علاقے کی ایک بالشت زمین بھی نہیں تھی، اور اس کی گواہی خود تورات میں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام اس علاقے میں رہے، حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب یہاں رہے، حضرت یعقوب کے 12 بیٹے تھے، 12 بیٹوں میں 11 یہاں رہے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام مصر منتقل ہو گئے تھے۔ تو اس پورے خاندان کو اگر آپ دیکھیں کہ یہ کتنے عرصے اس علاقے میں رہا ہے، تو تقریباً 230 سال تاریخی روایتوں کی بنیاد پر اس خاندان کا قیام اس علاقے میں ثابت ہوتا ہے۔ 230 سال کے بعد یہ پوری فیملی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹوں کے ساتھ حضرت یوسف کے پاس مصر چلے گئے تھے، اور پھر وہاں سے مصر سے خدا تعالیٰ کے حکم سے یہ لوگ مصر چھوڑ کر واپس ارض مقدسہ آئے ہیں۔ قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ مائدہ کی 20، 21 اور 22، اس میں دراصل اسی واقعے کا ذکر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب اس قوم کو غلامی کی زنجیروں سے نکال کر ایجپٹ سے ارض مقدسہ یعنی ہولی لینڈ لے کر آ رہے تھے، تو ان کو یہ کہا گیا کہ تمہیں جو لوگ یہاں بستے ہیں ان سے لڑنا پڑے گا، اور لڑ کر یہ زمین حاصل کرنی پڑے گی، چونکہ خدا نے اس زمین کو تمہارے لیے لکھ دیا ہے۔ یہاں سے کچھ لوگوں کو یہ مغالطہ ہو جاتا ہے کہ چونکہ اس زمین کو خدا نے بنو اسرائیل کے لیے لکھ دیا تھا، اس لیے یہ زمین انہی کی ہو گئی۔ لیکن قرآن کریم کی اسی آیت میں ساتھ میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ جو وعدہ تھا یہ اس شرط کے ساتھ مشروط تھا، یعنی یہ کنڈیشنل پرومس تھا کہ تمہیں یہ زمین لڑ کر لینی پڑے گی۔ یہودیوں نے اس زمانے میں لڑنے سے انکار کر دیا۔ قرآن کریم کی اسی آیت کی گواہی ہے، انہوں نے کہا کہ اس زمین میں تو بڑے طاقتور لوگ رہتے ہیں، ہم اس میں داخل نہیں ہوں گے۔ ایسا کریں موسیٰ، آپ اور آپ کا رب دونوں جائیں اور لڑیں، اور جب فتح ہو جائے تو ہمیں بتا دیجیے گا۔ تو یہودیوں نے اس شرط کو ماننے سے انکار کر دیا، تو خدا کا وعدہ اس صورت میں ان کے اوپر لاگو ہوتا جبکہ یہ اس شرط کو قبول کرتے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ہی انہوں نے اس شرط کو مسترد کر دیا تھا۔ اسی طریقے سے اگر ہم تاریخی اعتبار سے دیکھیں، میں ابھی دعوے کی جو پہلی نوعیت ہے، یعنی کس قوم کا اس ہولی لینڈ کے اوپر زیادہ حق ہے، میں اسی کے اوپر ابھی بات کر رہا ہوں کہ قومیت کی بنیاد پر اگر ہم دیکھیں تو یہودیوں کا کوئی حق نہیں بنتا، چونکہ اس سے پہلے بہت سی قومیں وہاں پر آباد رہتی آئی ہیں جن کی اولاد آج عرب کہلاتی ہے۔ اگر واقعی یہ ہولی لینڈ یہودیوں کا ہوتا تو جب زائنزم تحریک قائم ہوئی اور زائنزم کے بانی تھیوڈر ہرزل نے، جو کہ ایک جرنلسٹ تھا اور اپنے آپ کو سوشل ایکٹیوسٹ کہتا تھا، جب اس نے زائنزم قائم کی اور اس تحریک کے روح روا لوگوں نے یہ طے کیا کہ یہودیوں کی اپنی ایک ریاست ہونی چاہیے، اپنا ایک گھر ہونا چاہیے، تو کیا وجہ ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے فلسطین کے بارے میں نہیں سوچا؟ انہوں نے اپنی کانفرنسز میں سب سے پہلے موزمبیق کو چنا تھا، لیکن کسی وجہ سے ان میں اتفاق نہیں ہو پایا۔ اس کے بعد افریقہ کے ایک ملک کانگو، یہ پورا علاقہ اس وقت کلونیلزم کے دور سے گزر رہا تھا اور یہاں پر یورپین ریاستوں کی حکومتیں قائم تھیں، تو اس لیے ان لوگوں کے لیے ان ملکوں کا نام لینا بہت آسان تھا، چونکہ یورپین حکمرانوں سے ان کے بڑے گہرے تعلقات تھے، تو کانگو کا نام لیا گیا کہ کانگو میں ہماری اپنی ریاست قائم ہونی چاہیے۔ اس زمانے میں کانگو بیلجیم کی کالونی تھا۔ 1897 میں ارجنٹینا کا نام لیا گیا، اس کے بعد 1901 میں سائپرس کا نام تجویز کیا گیا، 1902 میں سینا کا علاقہ جو کہ مصر میں آج ہے، یہ علاقہ تجویز کیا گیا کہ یہاں ہمارا وطن ہونا چاہیے۔ اس کے بعد 1903 میں یوگانڈا کا نام لیا گیا، اور پھر آخر میں جا کر یہ طے کیا گیا کہ ہولی لینڈ یعنی فلسطین میں ہمارا وطن ہونا چاہیے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو علاقوں کے نام بدل رہے تھے، یہ جو تجویزیں الگ الگ آ رہی تھیں، اس تجویز پر اتفاق اس لیے نہیں ہو رہا تھا کہ یہودی
ایک بڑی تعداد میں رشیا میں آباد تھے، امریکہ میں آباد تھے اور آج بھی ہیں. اسی طریقے سے یورپین ممالک میں پھیلے ہوئے تھے اور وہ ان علاقوں سے نکلنا نہیں چاہتے تھے. وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان علاقوں کی آسائش اور آرام سے نکل کر وہ موزمبیق میں، یوگانڈا میں، کانگو میں ایسی جگہ پر آ کر آباد ہوں. تو صہیونیوں نے مذہبی کارڈ کھیلا اور انہوں نے سوچا کہ اگر ہم یہودی مقدس علاقوں کا حوالہ دیں گے اور یہ کہیں گے کہ یہاں یہودیوں کی عبادت گاہیں ہیں، مقدس علاقے ہیں، یہاں حضرت سلیمان علیہ السلام تھے، یہ وہ زمین ہے کہ جس کا خدا نے تم سے وعدہ کیا تھا، تو یہودی بڑی تعداد میں ساری دنیا سے چل کر فلسطین میں آباد ہو جائیں گے. اور یہ جو مذہبی کارڈ تھا یہ کامیاب ہوا اور اس طریقے سے ریاست وجود میں آ گئی. مذہبی کارڈ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایودھیا میں جو بابری مسجد کو شہید کیا گیا، ایک مذہبی کارڈ کھیل کر شہید کیا گیا، اور وہ مذہبی کارڈ اس طریقے سے کامیاب ہوا کہ اس کا جو پھل ہے آج تک وہ لوگ کھا رہے ہیں کہ جنہوں نے مذہبی کارڈ کھیلا تھا. حالانکہ تاریخی بنیادوں پر یہ بات ثابت ہو چکی تھی کہ بابری مسجد کسی بھی مندر کو توڑ کر بنائی نہیں گئی تھی. تو ان باتوں سے یہ ثابت ہوا کہ یہودیوں کا قومی اعتبار سے اس علاقے کے اوپر کوئی حق نہیں بنتا اگر ان کی یہ دلیل ہے کہ چونکہ پہلے وہاں وہ لوگ رہتے تھے، ان کے آبا و اجداد رہتے تھے، تو پھر عربوں کا کیس اس سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے چونکہ ان کے آبا و اجداد یہودیوں سے بہت پہلے سے وہاں رہتے چلے آئے ہیں. اس دعوے کا ایک مذہبی رخ بھی ہے، اور وہ مذہبی رخ یہ ہے کہ تورات میں ان لوگوں کا دعویٰ ہے یہودیوں کا کہ ہم سے یہ وعدہ کر لیا گیا حضرت ابراہیم سے کہ یہ پورا علاقہ ابراہیم علیہ السلام آپ کی نسل کو دے دیا گیا. تو تورات کا چونکہ یہ ہم سے وعدہ ہے اس لیے یہ زمین ہماری ہے. یہ ایک مذہبی کارڈ ہے. ہم غور کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس مذہبی دعوے کی کیا حیثیت ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں صرف حضرت اسحاق علیہ السلام نہیں ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی حضرت ابراہیم کی اولاد ہیں. اگر تورات میں یہ وعدہ کر لیا گیا کہ اے ابراہیم اس علاقے کو آپ کی اولاد کو دیا، تو اولاد میں جہاں اسحاق علیہ السلام ہے وہاں اسماعیل علیہ السلام بھی ہے. تو پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں جو عرب ہیں ان کا حق اس علاقے پر کیوں نہیں ہے؟ کس بنیاد پر اگر ایک باپ کا انتقال ہوتا ہے اور ایک مکان اس باپ کے دو لڑکوں کے نام آتا ہے تو ایک بھائی اگر دوسرے بھائی کو بے دخل کر دے تو کیا اس کو انصاف کہا جائے گا؟ کیا دو بھائیوں میں ایک بھائی کا اس مکان کے اوپر زیادہ حق ہوتا ہے اور دوسرے کا کم ہوتا ہے؟ تو اگر ہم مذہبی اعتبار سے بھی دیکھیں تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے والی امت کا بھی پھر اس علاقے کے اوپر اتنا ہی حق ہے اگر یہودی تورات کے ذریعے اپنا حق اس علاقے کے اوپر ثابت کرتے ہیں. لیکن یہاں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ انبیاء علیہ السلام کی جو فیملی ہوتی ہے، انبیاء علیہ السلام کی آل اور اولاد، وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو انبیاء کے طریقے کے اوپر چلیں. اگر ان کا نسبی تعلق انبیاء سے ہو لیکن وہ انبیاء کے طریقے پر نہ چلتے ہوں تو پھر وہ ان انبیاء کی اولاد نہیں مانے جاتے. حضرت نوح علیہ السلام کو یہودی بھی مانتے ہیں، جس طریقے سے مسلمان مانتے ہیں یہودی بھی مانتے ہیں، عیسائی بھی مانتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا تھا کہ جس نے حضرت نوح پر ایمان لانے سے انکار کر دیا تھا. جب سیلاب آیا اور وہ سیلاب میں ڈوبنے لگا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی کہ اللہ میرے اس بیٹے کو بچا لیجئے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہ لیس من اہلک، یہ تمہارے خاندان میں سے نہیں ہے. حالانکہ وہ نسبی بیٹا تھا، وہ حضرت نوح کا اپنا بیٹا تھا، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ انہ لیس من اہلک، یہ تمہارے خاندان میں سے نہیں ہے. انہ عمل غیر صالح. اس سے یہ ثابت ہوا کہ انبیاء علیہ السلام کی اولاد وہ اس وقت مانی جاتی ہے جب وہ انبیاء علیہ السلام کے مشن کے اوپر چلے اور انبیاء کے طریقے کے اوپر، ان کی سنت کے اوپر چلے. اگر وہ ان کے طریقے کو بدل دے، ان کی خلاف ورزی کرے تو پھر وہ انبیاء کی اولاد نہیں ہے، اگرچہ ان کا نسبی تعلق اس نبی سے کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو. آج یہ دیکھا جانا چاہیے کہ آل ابراہیم کون ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل یعنی فیملی میں اور ان کے فالوورز میں کون لوگ ہیں؟ کیا یہودی یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات ماننے والے ہیں، ہم حضرت ابراہیم کی سنت پر چلنے والے ہیں؟ کیا یہودی آج کی تاریخ میں یہ ثابت کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہی یہودیوں نے گائے کی پوجا شروع کر دی تھی.
حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی توحید کے قصے تو پورے قرآن کریم میں جگہ جگہ بکھرے ہوئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اتنے بڑے توحید کے داعی تھے کہ انہوں نے توحید کے اوپر زبردست دلائل دیے ہیں جن کو قرآن کریم نے نقل کیا ہے، لیکن وہ لوگ جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا جد امجد مانتے ہیں، اپنا فور فادر مانتے ہیں، وہ حضرت موسیٰ کے دور میں ان کے سامنے گائے کی پوجا کر رہے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کے مرتکب ہیں۔ دنیا میں وہ کون سا جرم ہے جو یہودیوں نے انجام نہ دیا ہو؟ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے قتل کیا، حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے قتل کیا، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر انہوں نے الزام لگایا کہ وہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ زنا کیا کرتے تھے، والعیاذ باللہ۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر انہوں نے الزام لگایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ولد الزنا یعنی زنا کے نتیجے میں پیدا ہونے والا، یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں والعیاذ باللہ کہا۔ تو خود ان حرکتوں کا اعتراف آج یہودی کرتے ہیں اور ان کی کتابوں میں یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں، تو کس بنیاد پر وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل اولاد میں سے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو ان تمام حرکتوں کا علم تھا، علم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کی ایک آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تعالیٰ نے چند باتوں میں امتحان لیا، فَأَتَمَّهُنَّ، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امتحان کو کامیابی کے ساتھ پورا کر دیا، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، کہ میں اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو لوگوں کا امام بناتا ہوں، آپ کو لوگوں کا لیڈر بناتا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ وَمِن ذُرِّيَّتِي، اے اللہ میری اولاد کو بھی آپ اسی منصب پر فائز کریں، میری اولاد کو بھی آپ لیڈر بنائیں، امام بنائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا ینال عہد الظالمین، کہ ظالم لوگوں کے لیے میرا وعدہ نہیں ہے۔ اللہ جانتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں کچھ لوگ ظالم ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹوں کی اولاد میں آج جن کو ہم یہودی کہتے ہیں، یہ وہ ظالم ہیں کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، انبیاء کی نافرمانی کی۔ تو پھر کس بنیاد پر وہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مستحق ہو سکتے ہیں؟ کس بنیاد پر وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ہولی لینڈ ہمارا ہے؟ ہم لوگوں کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اس کائنات میں الگ الگ دین خدا کی طرف سے نہیں آئے ہیں۔ دین آیا ہے تو ایک آیا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک دین صرف ایک رہا ہے، اور وہ ہے اسلام۔ ہاں شریعتیں الگ الگ رہی ہیں، حضرت نوح کی شریعت الگ تھی، حضرت ابراہیم کی شریعت الگ تھی، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت الگ تھی، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت الگ تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت الگ ہے۔ شریعتوں کا اختلاف ہے لیکن بنیاد میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تمام انبیاء مسلمان تھے اور انہوں نے اسلام کی دعوت دی ہے۔ قرآن کریم نے اسی حقیقت کو بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، ولکن کان حنیفا مسلما، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہودی اور نصرانی ہونے کا انکار قرآن کریم میں واضح انداز پر لکھا ہوا ملتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، اس سے پہلے وہ یہودی کہ جنہوں نے تورات کو ڈسٹورٹ نہیں کیا تھا، تحریف نہیں کی تھی، وہ مسلمان تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں تشریف لائے اور نبی بنے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے مسلمان کہلائے، جب تک انہوں نے انجیل میں کوئی ڈسٹورشن اور تحریف نہیں کی۔ اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنے، آپ کی بعثت ہوئی تو آپ کے ماننے والے مسلمان کہلائے۔ آج کی تاریخ میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم کو سب سے زیادہ کون مانتا ہے، بات نسبی تعلق کی نہیں ہے، بات دینی تعلق کی ہے کہ حضرت ابراہیم کی سنت کے اوپر آج کی تاریخ میں کون سب سے زیادہ چلتا ہے۔ آپ اسلام میں دیکھیں، ہماری شریعت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں دیکھیں کہ حج کا ایک ایک رکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے۔ وہ مینا گئے تو مسلمان مینا جاتے ہیں، انہوں نے طواف کیا تو مسلمان طواف کرتے ہیں، وہ عرفات گئے تو مسلمان عرفات جاتے ہیں، وہ مزدلفہ میں ٹھہرے تو مسلمان مزدلفہ میں جاتے ہیں، انہوں نے احرام باندھا تو مسلمان احرام باندھتے ہیں، انہوں نے حج کا اعلان کیا۔ دنیا کے لیے ہر ایک مسلمان کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے وہ اپنی زندگی میں ایک بار حج کر لے،
یہ ابراہیم अलैहिस्सलाम की दुआ और दावत का नतीजा था। ये उस ऐलान पर लब्बैक मुसलमान कहते हैं कि जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सदियों पहले किया था। आप ईद उल अजहा देखें कि जो मुसलमान हज के लिए नहीं जाते, ईद उल अजहा वो अपने घरों में मनाते हैं, कुर्बानी करते हैं। यहूदियों के यहां भी कुर्बानी थी, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 70 साल के बाद जब रोमन्स ने फिलिस्तीन के ऊपर कब्जा किया, उस वक्त से यहूदियों ने कुर्बानी को तर्क कर दिया। मुसलमानों के यहां कुर्बानी कभी तर्क नहीं हुई। वो ईद उल अजहा के मौके के ऊपर हर साल पूरी दुनिया में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को जिंदा करते हैं। इसी तरीके से हमारी तो नमाज भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर दरूद भेजे बगैर नाकिस रहती है। हम हर नमाज में जब बैठते हैं, सलाम फेरने से पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर भी दरूद भेजते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी दरूद भेजते हैं। तो मुसलमानों से ज्यादा आज की तारीख में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत के बाद से लेकर आज तक और कयामत तक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इत्तिबा करने वाला कोई दूसरा नहीं मिलेगा। अगर हजरत इब्राहिम की कोई कौम इत्तिबा करती है तो वो मुसलमान है। इस एतबार से मुसलमान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वारिस हैं। यही वजह है कि कुरान करीम में इरशाद है, अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्ना औलन नासि बि इब्राहीम लल्लज़ीना तबऊहु व हाज़ा नबिय्यु वल्लज़ीना आमनू, कि हजरत इब्राहिम से जो सबसे करीबी ताल्लुक है वो किन लोगों का है? वो लल्लज़ीना तबऊहु, उन लोगों का है कि जो हजरत इब्राहिम की इत्तिबा करते हैं, उनको फॉलो करते हैं। और उसके बाद अल्लाह ताला ने पॉइंट आउट कर दिया कि ये नबी यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इब्राहिम की इत्तिबा करते हैं। वल्लज़ीना आमनू, और हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले हजरत इब्राहिम की इत्तिबा करते हैं। तो हजरत इब्राहिम से सबसे गहरा ताल्लुक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके मानने वालों यानी मुमिनीन का है। एक और आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द कतबना फ़िज़ ज़बूरी मिन बअदि ज़िक्रि अन्नल अर्द यरिसुहा इबादियस सालिहून, कि हमने ज़बूर में लिख दिया था, आज ओल्ड टेस्टामेंट का वो हिस्सा है, उसमें लिख दिया था कि इस जमीन के वारिस मेरे नेक बंदे होंगे। और नेक बंदे कौन हैं? नेक बंदे वो हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को उन्होंने जाना, पहचाना और उनके ऊपर अमल किया। कुरान करीम की ये आयतें इस बात की वाज़ेह दलील हैं कि अगर अल्लाह ताला ने उस होली लैंड का इब्राहिम अलैहिस्सलाम से वादा किया था, तो फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो जुर्रियत है, वो जुर्रियत कि जो हजरत इब्राहिम की सुन्नत को आज जिंदा किए हुए है, नसबी ताल्लुक की बात नहीं हो रही है। नसबी ताल्लुक पर भी बात करनी है तो हजरत इस्माइल से नसबी ताल्लुक साबित है। तो नसब के एतबार से और इत्तिबा के एतबार से, फॉलो करने के एतबार से, दोनों एतबार से मुसलमान इस बात के हकदार हैं कि यह जमीन उनको मिले खुद तौरात की गवाही के मुताबिक। ये सारी बात मैं इसलिए कह रहा हूं चूंकि हम ये देख रहे हैं कि कुछ अरसे से मगरिबी और यहूदी प्रोपेगेंडे की बुनियाद पर लोग ये समझने लगे कि भाई ये जमीन इनके आबा व अजदाद की थी या लौटे हैं, तो इनको हक है यहां पर रियासत कायम करने का। इन तमाम दलाइल की बुनियाद पर यह बात साबित हो चुकी है कि यहूदियों को न तो कौमियत की बुनियाद पर वहां रियासत कायम करने का कोई हक था और है, और न ही मजहबी बुनियाद पर वहां कोई रियासत कायम करने का हक है। यहूदियों में यही वजह है, एक अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स उनमें एक तबका पाया जाता है कि जिनको नेचरी कारता बोलते हैं। ये बहुत अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स होते हैं। इनके यहां यहूदियों में एक मिद्राश के नाम से तौरात की सबसे पुरानी तफसीर है, उसकी इंटरप्रिटेशन है, कमेंट्री है। उसमें यह बात लिखी हुई है और यह तबका उसी को मानता है कि बनु इसराइल के लिए यानी यहूदियों के लिए इस बात को हराम कर दिया गया था कि वो ताकत के बलबूते पर इज्तिमाई तौर से यानी कलेक्टिवली इस इलाके में दाखिल हो और यहां हुकूमत कायम करें। अगर आइंदा कभी इनकी हुकूमत कायम होगी तो वो इंसानी कोशिशों की बुनियाद पर नहीं होगी, वरना यहूदियों की मगफिरत नहीं हो सकती, खुदा उनको माफ नहीं करेगा।
उनकी अगर हुकूमत कायम होगी तो वो सुपर नेचुरल तरीके से कायम होगी, कभी भी वो इंसानी कोशिशों के नतीजे में कायम नहीं हो सकती। यही वजह है कि 20,000 के करीब इस वक्त इस नाजायज इसराइली रियासत में ये लोग आबाद हैं और ये खुलकर अपनी उस हुकूमत की मुखालफत करते हैं, चूंकि इनके मजहब के मुताबिक और इनकी इंटरप्रिटेशन के मुताबिक ये सह्यूनी रियासत एक इलीगल रियासत है, एक नाजायज रियासत है। तो यहूदियों में खुद इस बात के ऊपर इख्तिलाफ है और यही वजह है कि वो फलस्तीनियों के हक को तस्लीम करते हैं। पूरी दुनिया में वो जहां जहां पाए जाते हैं, वो इंग्लैंड में पाए जाते हैं, वो अमेरिका में पाए जाते हैं। मैंने उनमें से बहुत से लोगों से मुलाकात की है और उनसे मेरी गुफ्तगू हुई है और उन्होंने मुझे दलाइल से यह साबित किया है कि कैसे फलस्तीनियों का इस इलाके के ऊपर हक है और इसराइलियों का इस इलाके के ऊपर जो कब्जा है वो नाजायज है। एक और बात मैं कहना चाहूंगा और वो ये है कि मगरिबी दुनिया जिस निफाक का और जिस हिपोक्रेसी का इस दौर में मुजाहिरा कर रही है, शायद ऐसा कभी तारीख में कभी ना हुआ होगा। ये वो सिविलाइजेशन है कि जो पूरी दुनिया में जमहूरियत और डेमोक्रेसी का नारा लगाती है। डेमोक्रेसी का मतलब सिर्फ वोट डालना नहीं होता, वोट तो वहां भी डलते हैं जहां डिक्टेटरशिप होती है। डेमोक्रेसी का मतलब जो एक खूबसूरत स्लोगन दिया जाता है वो ये कि उस मुल्क की आवाम को इक्वल राइट्स हो, ये जमहूरियत की बुनियाद कही जाती है। और ऐसी सूरत में जमहूरियत को मुकद्दस बनाकर, होली बनाकर पेश किया जाता है और उसके मुकाबले में जितने भी मोड ऑफ गवर्नेंस हैं, जितने भी तरीके हुकूमत हैं, सबको मुस्तरद कर दिया जाता है। डिक्टेटरशिप को इसीलिए मुस्तरद किया जाता है। इसी बुनियाद पर वेस्टर्न सिविलाइजेशन खिलाफत को मुस्तरद करती है, थियोक्रेसी को मुस्तरद करती है। लेकिन जब बात यहूदी रियासत की आती है, जब बात इजराइल की आती है, तो वे कहते हैं, यहूदी खुल्लम खुल्ला कहते हैं कि हम एक जूविश स्टेट हैं, हम एक यहूदी रियासत हैं। यहूदी रियासत का क्या मतलब है? अगर यहूदी रियासत का मतलब यह है कि एक मजहबी रियासत है तो इसी को थियोक्रेसी कहा जाता है। और वेस्टर्न स्टैंडर्ड के मुताबिक तो थियोक्रेसी सबसे बड़ा जुर्म है। लेकिन यहूदी अगर वो जुर्म करें तो ये जुर्म नहीं रहता, बल्कि ये मगरिबी दुनिया के लिए कार सवाब बन जाता है। और अगर यहूदी रियासत से मुराद कौमी रियासत है कि ये रियासत सिर्फ एक खास कौम के लिए होगी और दूसरी कौम अगर इस इलाके के अंदर बसेगी तो वो सेकंड क्लास सिटीजन होगी, इसी को अपार्थाइड कहा जाता है। अपार्थाइड क्या है? यानी नस्ल और रंग की बुनियाद पर हुकूमत का क़याम। नेल्सन मंडेला ने जो साउथ अफ्रीका में गोरों के खिलाफ जिद्दोजहद की थी, महाज कायम किया था और पूरी जिंदगी उन्होंने वक्फ कर दी थी अपने मुल्क को आजाद कराने में, वहां क्या होता था? उन्होंने साउथ अफ्रीका में इसलिए जद्दोजहद की गोरों के खिलाफ क्योंकि गोरों ने एक नस्ली रियासत वहां कायम की हुई थी। जो हुकूक गोरों के थे वो कालों के नहीं थे। सारी दुनिया ने नेल्सन मंडेला की तारीफ की, सारी दुनिया नेल्सन मंडेला के साथ खड़ी हो गई। लेकिन जब वही हरकत यहूदी करते हैं, फलस्तीनियों के खिलाफ करते हैं, फलस्तीनियों के बच्चों को शहीद कर देते हैं, उनके जवानों को बेरोजगार रखते हैं, उनके बूढ़ों को दिन दहाड़े कत्ल कर देते हैं, उनकी औरतों को रेप करते हैं, तो दुनिया खामोश रहती है और मगरिबी मीडिया की जबान से एक लफ्ज फलस्तीनियों के हक में अदा नहीं होता। इसलिए कम से कम मुसलमानों को यह चाहिए कि वो इस बात को जहन में रखें कि फलस्तीन का मसला इस्लाम का मसला है, फलस्तीन का मसला मुसलमान का मसला है। यह मसला सिर्फ इसलिए नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के मौके पर वहां नमाज पढ़ी थी, बल्कि इसलिए है कि मुसलमान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वारिस हैं और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह ताला ने यह वादा किया था कि होली लैंड हजरत इब्राहिम के वारिसों को मिलेगी। तो जो हजरत इब्राहिम का हकीकी जानशीन है, यह जमीन भी फिर उसी की है। इसलिए यह मसला दो कौमों का मसला नहीं है। मैंने इसीलिए शुरू में यह बात कही थी कि यह खैर और शर के दरमियान जंग है, यह जुल्म और इंसाफ के दरमियान जंग है। और मुसलमानों को सारी दुनिया के कम से कम यह अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए कि वो इंसाफ के साथ खड़े हों और जुल्म को वो दिन रात कंडेम करें। जब तक जालिम को जालिम नहीं कहा जाएगा और उसके हाथ को पकड़कर रोका नहीं जाएगा, वो जुल्म से बाज नहीं आएगा। जहां तक गैर मुस्लिमों की बात है, मैं उनसे भी अपील करना चाहूंगा, महज इसलिए कि एक मसला मुसलमानों का है, आप इसलिए उस मसले में दुश्मनों के साथ खड़े ना हो, बल्कि आप इंसाफ के साथ खड़े हो। आप इस पूरी जो गुफ्तगू ही है उसकी बुनियाद पर देखें कि किस कौम का, किस मजहब के मानने वालों का इस जमीन के ऊपर बुनियादी हक है। अगर आप आज इंसाफ के साथ खड़े नहीं हुए और आपने जालिम का हाथ नहीं थामा, आपने जालिम की पुष्टपनाही की, तो फिर यही कहा जाएगा कि जिस तरीके से
ایسے بہت سے لوگوں کے پوروجوں نے اپنے زمانے میں انسانیت کے خلاف کرائم کیے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ آرینز بھارت میں باہر سے آئے ہیں اور انہوں نے وہاں کے بھارت کے مول نواسیوں کو کھدیڑ کر اپنی ایک چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم کر لی تھیں، اور آج وہ دھڑلے سے یہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں کے حقیقی باشندے ہیں۔ کچھ یہی نیریٹو یہودیوں کے ہاں چل رہا ہے کہ وہ باہر سے آئے اور اس کے بعد انہوں نے اپنی ریاست قائم کی، اور آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں کے اصل باشندے ہیں۔ اس لیے غیر مسلموں کو ظلم کا ساتھ نہیں دینا ہے، انصاف کا دامن تھامنا ہے، اور تاریخ کی اس سمت کے اوپر کھڑا ہونا ہے جس سمت کے مقدر میں خدا نے جیت اور فتح لکھی ہے۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی مظلوم فلسطینیوں کی مدد فرمائے اور ساری امت مسلمہ کو یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ مسئلہ فلسطین صرف فلسطینیوں کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ پوری امت مسلمہ کا اور ہر مسلمان کا ایک ذاتی مسئلہ ہے۔ جزاکم اللہ خیر الجزاء وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔